تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال: هذا كتاب أنزلناه مبارك. وقال: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دور دراز سفر مقام سے سفر کر کے یہاں پہنچنے کی اللہ نے مجھے توفیق دی. جن لوگوں نے بھی یہ جو ہے مبارک سلسلہ قائم کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور پھر میں کل جمعہ کی مناسبت بھی ہے، اسی لیے میں زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گا، اور سب لوگ اپنی تجارتوں میں مصروفیتوں میں رہنے کی وجہ سے مصروف بھی ہیں. انشاءاللہ اشارے کنائے میں ایک اہم موضوع کی طرف ہم اشارہ کریں گے. ہمارا موضوع ہے کہ قرآن سے برکت ہم حاصل کیسے کریں. حالانکہ بہت اہم عنوان ہے اور گھنٹے چاہیے بولنے کے لیے اسے، لیکن ہم کو سمیٹتے ہوئے قرآن سے برکت حاصل کرنے کا مطلب کیا ہے یہ پہلے بتائیں گے. اس کے بعد قرآن سے برکت حاصل کرنے کے تعلق سے امت کے مختلف طبقات میں کچھ غلطیاں ہیں، ان غلطیوں کی نشاندہی کر کے انشاءاللہ 7 پوائنٹ بتائیں گے. کتنے؟ 7. قرآن سے برکت حاصل کرنے کے 7 پوائنٹس ہیں. اگر آپ اس کو زندگی میں رکھ لیں گے نا، تو انشاءاللہ ہماری اور آپ کی زندگی اللہ تعالیٰ برکت سے اس کو بھر دے گا. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بابرکت قرآن سے برکت حاصل کرنے، اللہ تعالیٰ ہماری مال اولاد میں اور ہماری جو بقیہ زندگی ہے ان سب چیزوں میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. سب سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے سورہ فرقان کی ایک آیت پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: تبارک الذی نزل الفرقان. آیت کا ترجمہ یہ ہے: بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے حق و باطل اور خیر و شر کے درمیان میں تمیز کرنے والی کتاب کو اتارا. کس پر اتارا؟ علی عبدہ، اپنے بندے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن کے الفاظ پر غور کیجئے کہ اللہ نے یہ نہیں بھی نہیں کہا کہ ہم نے اپنے نبی پر نازل کیا ہے، بلکہ کہا بندے پر اتارا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بندہ ہونا اللہ کا افضل ہے نبی سے بھی. اسی لیے اللہ نے کہا کہ بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر اتارا قرآن. اتار کر مقصد کیا ہے؟ کہا لِيَكُونَ لِلْعَالَمِنَ نَذِيرًا، تاکہ اس کتاب کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا والوں کو ڈرا دیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کتاب کو لیا، ساری دنیا میں پھیلائے، اور جو ہے خطبہ حجت الوداع میں 1,00,000 صحابہ کے سامنے اپنے صحابہ کھڑے ہوئے صحابہ سے پوچھا: اے صحابہ، بتاؤ کیا جو اللہ نے امانت میرے پاس دی تھی میں نے ادا کیا یا نہیں؟ سب نے ایک ہو کر کہا کہ اے رسول اللہ، اللہ نے آپ کو جو دی ہے آپ نے مکمل طور پر ادا کر دیا ہے. پھر آپ نے اپنی انگلی کی طرف سے آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ رب تو گواہ ہے، اے اللہ میں نے امانت لوگوں تک پہنچا دی ہے، یہ پورے 1,00,000 صحابہ میرے جو ہے گواہ ہیں، یہ سرزمین بھی گواہ ہے عرفہ کی. اور کہا اے اللہ تو اس پر گواہ رہنا. مدوز حاضرین، ہم آپ کے سامنے ایک دو تین باتیں کرتے ہیں، پھر اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں. دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے بڑی بابرکت ہے. میری اور آپ کی زندگی میں اگر برکت ہے تو دینے والی ذات کون ہے؟ اللہ کی ہے. لہذا معلوم ہوا، چاہے وہ برکت دنیا کی ہو، آخرت کی ہو، مال کی ہو، زندگی کی ہے، بچوں کی ہو، سب برکت کا سر چشمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اگر اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کی کسی بھی چیز میں برکت دے، دنیا نہ دے، دنیا کی کوئی طاقت مجھے اور آپ کو برکت نہیں دے سکتی. اللہ نے فرمایا بابرکت ہے وہ ذات، اور اسی برکت کا سر چشمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نا. اس کا تذکرہ دیکھیے، ہم جب رات میں سوتے نا سورہ ملک پڑھتے نا، اس میں خود آیا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اس بابرکت ذات کو یاد کر کے ہم سوتے ہیں. دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ بابرکت ہے، ٹھیک ہے. جس نبی پر اتارا وہ بھی بابرکت بن گئے، اللہ اکبر.
اللہ تعالیٰ برکت والا ہے، جس نبی پر اتارا وہ بھی بابرکت بن گیا۔ لیکن یہ لفظ کہتے ہوئے مجھے یہاں تھوڑا ڈیٹیل بتانا پڑے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑی بابرکت، آپ کی وجہ سے دنیا کو بڑی برکتیں ملی۔ کیسی برکتیں ملی؟ 20-25 سال میں آپ نے وہ کام کیا جو نوح نے 950 سال میں کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال زندگی میں دعوت کو مدینے کی مکی کی گلیوں سے لے کر بادشاہوں کے ایوانوں تک پہنچایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو برکت ہے، یاد رکھیے آپ بابرکت تھے اپنے صحابہ کے لیے، آپ کی موت سے اس برکت کا خاتمہ ہو گیا۔ یہی ہمارا اپنا عقیدہ ہے سلفی۔ لیکن دنیا میں آپ دیکھیں گے آج ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ نبی کے جانے کے بعد ہی برکت دنیا میں موجود ہے۔ نہیں ہے برکت، نبی کی برکت کا خاتمہ آپ کی زندگی سے ہو گیا۔ البتہ ایسے ہو سکتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو جب ہم پڑھتے ہیں اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تو ہمارے پاس برکت آ سکتی ہے۔ مرز حاضرین، یہ دو برکتیں ہوئی، اللہ بابرکت ذات ہے، جس نبی پر اتارا وہ بابرکت بنا، اللہ اکبر، جس مہینے میں اتارا وہ بھی بابرکت بنا۔ کب اترا قرآن؟ روایتوں میں آتا ہے کہ تورات بھی، انجیل بھی، زبور بھی، یہ سب رمضان ہی میں اترے، یہ تو معلوم ہے۔ واصلہ بن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اور قرآن بھی اترا کب؟ روایتوں میں آتا ہے کہ 24 رمضان کو اترا۔ کب؟ 24 رمضان کو اللہ نے قرآن کو اتارا۔ اور یاد رکھیے جس رات کو اتارا اللہ نے، اس رات کے بارے میں کہا وہ بھی بڑی بابرکت ذات رات ہے، جیسا کہ اللہ سورۃ دخان میں کہتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ۔ وہ کون سی بابرکت راتیں ہیں؟ رمضان کی آخری 10 راتیں، تخ راتیں 5 ہیں نا، بڑی بابرکت راتیں ہیں یہ۔ تو اللہ تعالیٰ بڑی بابرکت ذات ہے، جس نبی پر اتارا وہ بابرکت بنے، اور اسی طریقے سے جس رات میں اترا، جس مہینے میں اترا، وہ بھی بڑا بابرکت مہینہ بن گیا۔ اور یاد رکھیے اگر ہم اس قرآن سے جڑے رہے تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں برکت آئے گی۔ اگر ہم اس قرآن سے رہے، جیسے ایک ڈالی ہے، ٹہنی ہے، اگر وہ درخت سے چپٹی رہتی ہے تو ہری رہتی ہے، جیسی الگ ہوتی ہے تو سکڑ جاتی ہے۔ امت کا یہی حال ہے، جب تک امت قرآن سے لگی رہی برکتیں ہی برکتیں۔ نبی کا زمانہ دیکھو، صحابہ کا زمانہ دیکھو، تابعین کا زمانہ دیکھو، جب تک وہ قرآن سے جڑے رہے اللہ نے عمدے میں بڑی برکتیں دی، لیکن جیسے ہی قرآن سے ہم دور ہوئے برکتوں کا خاتمہ ہو گیا۔ مدس حاضرین، مواد بہت ہے، وقت کم ہے، ہمیں سمیٹنے دیجئے۔ قرآن سے برکت حاصل کرنے کے تعلق سے امت میں جو بے راوی ہے وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ آج ہم قرآن کو ایسا پڑھتے ہیں گویا وہ اقبال کا کلام ہے، آج ہم قرآن کو ایسے پڑھتے ہیں گویا اللہ غالب کی غزل ہے، قرآن کو ویسے پڑھتے ہیں گویا کسی کے اوپر اتری ہے کتاب بس ٹائم پاس کرنے کے لیے۔ کچھ لوگ تو ایسے بھی ملیں گے امت میں، نیند آ گئی تو قرآن پڑھتے پڑھتے ایسے ہی سو گئے، مطلب بیزار کے وقت میں ہم پڑھتے ہیں قرآن۔ اس قرآن کے ساتھ اگر ہمارا یہ حال ہو تو پھر ہم کہتے ہیں ہماری زندگی میں برکت نہیں ہے، نہ علم میں برکت ہے، نہ مال میں برکت ہے، نہ ہمارے وقت میں برکت ہے، نہ بیوی بچوں میں برکت ہے۔ بھلا بتائیے کہ قرآن سے صرف پڑھنے سے برکت حاصل نہیں ہوتی، ایک چیز۔ کچھ لوگ جو ہے قرآن سے برکت حاصل کرنے کا غلط مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کی تعویذ لٹکا لیتے ہیں، یہ بھی تو غلط ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی حدیث میں فرمایا جو آدمی تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ قرآن کے ہو تو جائز ہے، نہ غیر قرآن کے ہو تو جائز نہیں، آپ نے یہ نہیں کہا۔ بہرحال قرآن، یہ تعویذ لٹکانا شرک ہے، اور اس میں نفع و نقصان کا عقیدہ رکھنا شرک اکبر ہے، جیسا کہ علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی جو ہے وضاحت کی ہے۔ اور اسی طریقے سے مجھے کھلے ماحول میں گفتگو کرنے دیجئے، قرآن کا برکت آج میں ہم نے کیا سمجھا؟ قرآن کے گھر میں ہم توغرے لگاتے ہیں، ایک جگہ آیت الکرسی، اور ایک جگہ جو ہے سورہ فلق، اور ایک جگہ ایک ناس۔ جب بچہ بال مارتا ہے تو توغرا نیچے گر گیا، قرآن کی توہین ہوئی نہیں ہوئی؟ اب ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا قرآن دیواروں پر لکھنے کے لیے آیا؟ نہیں آیا، قرآن دلوں کو بدلنے کے لیے آیا تھا۔ قرآن ہم نے اٹھا کر کہاں رکھا؟ اسے تغروں میں رکھا، دیواروں پر لکھا، اور ہم نے یہ سمجھا کہ ہم نے بہت بڑا کام کر دیا ہے۔ میرے اپنے استاد ہیں مدینے کے، بہت بڑے عالم دین، شیخ سلیمان روحیلی حفظہ اللہ، ان سے پوچھا گیا کہ کیا قرآن کو دیواروں پر لکھنا جائز ہے؟ انہوں نے کہا کہ قرآن کو دیواروں پر لکھنے کا سلف میں کہیں بھی ثبوت نہیں۔ اگر قرآن کو دیواروں پر لکھ کر برکت حاصل کرنے کا ہوتا تو یہ کام سب سے پہلے کون کرتے؟
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے، صحابہ اکرام کرتے، کہیں آپ بتا نہیں سکتے کہ انہوں نے قرآن لکھا ہے. بہرحال ہندوستان میں مغلیہ سلطنت آئی، انہوں نے لال قلعہ بنا اور جو ہے پتہ نہیں کیا کیا بنا، انہوں نے نقش و نگار کا بہت کام کیا، لیکن جہاں کچھ غلطی بھی ہوئی ان سے. تو یہ قرآن کو لکھنے کا جو ماحول ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سلف سے اس کا ثبوت نہیں ہے. اور اسی طریقے سے ہم قرآن سے برکت حاصل کرنے کا یہ مطلب یہ سمجھتے ہیں. مثلاً قصاب کی دکانوں میں چلے جائیے، کہیں دکانوں میں چلے جائیے، وہاں حامیم یاسین عین سین قاف دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے بلکہ یہ چارٹ ملتا ہے وہ لا کے لگا لیتے ہیں. یہ ثابت ہے قرآن سے حاصل برکت حاصل کرنے کا امت نے یہ مطلب سمجھا ہے. وہ لگایا، اس کو پڑھنے بھی نہیں آتا، وہ یاسین کی حامیم کی الف لام میم اسے پڑھنے بھی نہیں آتا. جب اسے پڑھنے بھی نہیں آتا تو برکت کیسے حاصل ہوگی؟ معزز حاضرین یاد رکھیے، قرآن جزدانوں میں لپیٹ کر بند کرنے کے لیے نہیں آیا. اب ایک واٹس ایپ پر ویڈیو آئی تھی 3 منٹ کی، ہم آپ کو آپ کے سامنے سناتے ہیں. دیکھو یقیناً رلا دے گی ویڈیو. یہ ایک تھکا ماندہ باپ گھر کے باہر سے جو ہے آتا ہے، تھکا ماندہ گھر میں جیسے ہی داخل ہوتا ہے، دیکھے ہوں گے ویڈیو آپ ہی ہے، جیسے ہی گھر میں داخل ہوتا ہے تو بچے جا کے خیریت سے، ابا خیریت سے، چلو آج ہم جو ہے سب مل کے کھیلیں گے، آپ نے کہا تھا نہ مل کے کھیلیں گے، چلو مل کے کھیلیں گے. تو باپ بولتا ہے اپنے بچوں سے، ذرا مجھے کپڑے تو چینج کرنے دو، باہر سے آیا ہوں تھکا ماندہ. ٹھیک ہے، اور کپڑے چینج کر لیے، کپڑے چینج بھی کر لیے، ڈنر بھی ہو گیا. باپ تیار ہو کے رات کے لباس میں اپنے بچوں کے پاس آیا، بیٹیاں بھی ہیں بیٹے بھی ہیں، سب نے کہا کہ لوڈو کھیلیں گے، پتہ نہیں وہ کھیل کیا معلوم ہے، شطرنج کھیلیں گے، کیرم بورڈ کھیلیں گے. ایک نے کہا کہ آج چھپانے کا کھیلیں گے، آج پیسے چھپاؤ، پیسے چھپانے کا. اب سب پیسے چھپاؤں، اب باپ باہر چلا گیا، بچوں نے جا کر اپنے اپنے پیسے چھپا دیے کہیں، چھپا دیے. اور اس کے بعد باپ کو بلایا گیا کہ جو پیسے اٹھا، جو پیسے تلاش کرے گا، جو پیسے ملیں گے وہ اس کے ہو جائیں گے، ایسے اعلان کر دیا گیا. باپ پیسے تلاش کیا، وہ سب بیٹے جہاں جہاں پیسے گھمائے چھپا کر رکھے تھے سب مل گئے. بلاخر بیٹی نے جہاں چھپایا تھا وہ ملی نہیں. باپ نے پوچھا بیٹی سے، بیٹی بتاؤ بالآخر تم نے کہاں رکھا ہے؟ بیٹی فوراً بولتی، ابا جان میں فوراً آتی ہوں، دیکھ اللہ اکبر، جا کر قرآن لے کر آئی. قرآن لے کر آ کر اپنے باپ کے پاس بولتی ہے، ابا جان یہ ایسی کتاب ہے سال بھر بھی ہم اس کو ہاتھ نہیں لگاتے، سال گزر جاتا ہے کبھی ہم اس کو ہاتھ نہیں لگاتے، اس پر دھول چڑی رہتی ہے، مجھے معلوم ہے کہ گھر کا کوئی بھی فرد اسے ہاتھ نہیں لگاتا، میں نے جو ہے قرآن میں چھپایا اسے. اب یہ سننا تھا، باپ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو آنے لگے، بیٹے کو لپیٹ کر رونے لگا باپ، آج تم نے میری دل کی دنیا بدلی. تم نے قرآن جزدانوں میں لپیٹ کر آنے کے لیے نہیں تھا، وہ ہمارے زندگیوں کو تبدیلی لانے کے لیے آیا تھا. معزز حاضرین، قرآن سے برکت حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ ایک ایک بات ہم آپ کو بتاتے ہیں. قرآن سے ہم اور آپ اگر برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ قرآن پڑھیں. اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے وہی اتاری، اس میں کیا لفظ ہے؟ اقرا، دو بار آیا اقرا اقرا پڑھو. اور اللہ نے کتنی جگہ اپنے نبی سے کہا اتلو ما اوحی، قرآن پڑھو پڑھو قرآن پڑھو. لہذا قرآن پڑھنے کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہ دیا قرآن میں. اور یاد رکھیے، قرآن پڑھنا ایسے ہی نہیں ہے جیسے ہم ناول پڑھتے ہیں. قرآن کس کی کتاب ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب ہے. لہذا ہمارے دل میں یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ جس ذات نے مجھے پیدا کیا نا، اس ذات نے میری دنیا اور آخرت سنوارنے کے لیے دستور بنا کے بھیجا ہے قرآن. یہ اس سے اگر آپ پڑھیں گے تو آپ میری اور آپ کی زندگی میں برکت آئے گی. اب دیکھیے، قرآن کھول کے بیٹھا ہوں میں، ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ قرآن کی تلاوت کے آداب بھی ہمیں نہیں معلوم. قرآن پڑھتے رہتے واٹس ایپ پر بات کرتے رہتے، قرآن پڑھتے رہتے ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہتی ہیں. اسی لیے غالب نے کہا تھا، دیکھ کر پڑھو غالب کی غزل، یہ قرآن نہیں ہے، ایسے ہی کہا اس نے. اب جب ہم نظم پڑھتے تو کتنا جھومتے ہیں. اپنے زندگی کا جائزہ لے کر دیکھو کہ کیا ابھی قرآن کو پڑھ کر کبھی ہم جھومیں؟ کیا کبھی قرآن نے ہمارے دلوں کی زندگیاں بدلی جیسے صحابہ اکرام کی اس نے بدلی تھی؟ تو قرآن پڑھنا، یہ کیسے پڑھنا چاہیے آپ یہ سن لیجئے. آپ قرآن کھول کے بیٹھے ہیں، اب یا ایھا الذین آمنوا، قرآن میں کئی جگہ آتا نا یہ، جب آپ انگلی رکھتے تو ابن مسعود کا یہ قول زندگی بھر یاد رکھو اپنے دامن سے باندھ کر. کیا کہا؟ میں یا ایھا الذین آمنوا جب میں پڑھتا ہوں تو میرے کان شوق سے کھڑے ہو جاتے کہ میں قرآن سن رہا ہوں. اور اللہ تبارک و تعالی سے ہمارا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر اللہ مجھ سے بات کر رہا ہے،
جب تک یہ احساس اور شعور اور یہ سوچ قرآن نہیں پڑھیں گے قرآن ہمارے دلوں کی زندگی نہیں بدلے گا. تو ہم یا ایھا الذین آمنوا پڑھے تو سمجھے قرآن میرے سے بول رہا صحیح ہے, میرے سے, میری زندگی سے, اللہ ڈائریکٹ, اللہ سے میں ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں, اللہ میرے سے بات کر رہا ہے قرآن میں. اللہ تعالیٰ جو ہے یا ایھا الذین آمنوا کہے گا تو بھلی بات کا حکم دیتا ہے یا نہیں تو بری بات سے روکتا ہے. اقیم الصلاۃ پہ گزرو تو سوچو اللہ میرے سے بول رہا ہے نماز کی پابندی کرو. جب اللہ یہ کہتا ہے کہ چوری نہ کرو اور اسی طریقے سے زنا نہ کرو, اللہ مجھ سے کہتا ہے کہ میں اس کاموں میں نہ پڑھوں. بہرحال قرآن کا پڑھنا اور پڑھانا باعث اجر و ثواب ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کی ہر حرف پر دس نیکیاں ہیں, یہ دنیا کی کسی کتاب میں آپ کو ملے گا نہیں. یہ جو ہے ثواب نہ تورات پڑھنے والوں کو ہے, نہ انجیل پڑھنے والوں کو ہے, نہ زبور پڑھنے والوں کو, یہ ثواب کس کو ہے؟ قرآن پڑھنے والوں کو ہے. اور یاد رکھیے عام طور پر اہل حدیثوں میں یہ بات ہوتی ہے, فضائل کی بات کریں تو لوگ سمجھتے ضعیف حدیث سے کریں, بات ویسی نہیں ہے. یہ حدیث صحیح ہے, ترمذی کی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں الف کتنے کیا؟ دس. لام پڑھے تو دس, میم پڑھے تو دس, کتنے ہوئے؟ تیس. الف لام پڑھنے کے لیے کتنا موقع ہوا؟ دو سیکنڈ لگے. تو لہذا آپ جو ہے اس پر مکمل طور پر غور کریں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پڑھنے کا حکم دیا, کیسے پڑھنا؟ ورتل القرآن ترتیلا, قرآن کو ٹہر ٹہر کر پڑھو. بکری چباتی نہ, منہ دیکھے ہیں کیسا, ویسا نہیں پڑھنا قرآن, ایسے چھ. اب کبھی کبھی ہم پان چباتے رہتے ہیں ویسا بھی نہیں پڑھنا قرآن. قرآن پڑھ رہے ہیں تو کیا, جس زبان سے ہم قرآن پڑھ رہے ہیں اس زبان کو قرآن کی تلاوت سے پہلے مسواک کرو. مسواک کرنے کی کئی مقامات ہیں, اس میں ایک مقام یہ ہے کہ ہم قرآن پڑھنے سے پہلے مسواک کریں, جیسا کہ بیہقی کی صحیح روایت میں آیا ہے. اور مدت حاضرین تجارت مین بزنس مین یہاں بہت بیٹھے ہیں, جب آپ وہاں بیٹھ کر تجارت کرتے ہیں نا تو دنیا کی تجارت میں نقصان بھی ہے نفع بھی ہے, لیکن یاد رکھیے اس مسجد میں آ کر آپ نماز پڑھتے ہوں, اذکار پڑھتے ہوں, دعا کرتے ہوں, توبہ استغفار کرتے ہوں, یہ اللہ کے ساتھ وہ تجارت ہے جس تجارت میں نفع ہی نفع ہے, اس تجارت میں خیر ہی خیر ہے. اللہ نے سورہ انفال سورہ فاطر کی ایک آیت میں کہا ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ, کہا کہ قرآن پڑھنے والا ایسی تجارت کرتا ہے اس تجارت میں کبھی اسے گھاٹا نہیں ہے. کیسے؟ قرآن پڑھنے بیٹھا, گھر سے کالا گیا, چھوڑ کے بھاگ گئے؟ نہیں, قرآن پڑھنے بیٹھے ہیں, پوری توجہ سے بیٹھو. ابن عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں آتا ہے قرآن پڑھتے جاتے بیچ میں چھینکتے ہیں, ہمارا تو ایسا پڑھتے تھے, لیکن ابن عمر کے بارے میں آتا ہے چھینک کر الحمدللہ کہہ کر پھر اعوذ باللہ پڑھ کے قرآن پڑھتے تھے. یہ صحابہ کرام قرآن کا اتنا یہ کرتے تھے. اور مدت حاضرین قرآن پڑھنے والا شریعت کی نظر میں قابل رشک ہے. ٹینتھ میں کوئی پاس ہو جائے, پلس ٹو میں پاس ہو جائے, لوگ مٹھائی بانٹتے اور بڑے بڑے جلسے کرتے, تھالیاں بجاتے, لیکن قرآن کی پڑھنے والے کی, پڑھانے والے کی کوئی عزت نہیں. رمضان میں تراویح پڑھانے والے کو 30-35 دینے سے قرآن والے کا حق ادا نہیں ہوتا. یاد رکھیے شریعت کی نظر میں قرآن پڑھنے والا قابل رشک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک ایسا آدمی ہے جس کو اللہ نے قرآن دیا پڑھنے کے لیے, راتوں میں اٹھتا ہے, کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے, تو فرمایا دنیا کا قابل رشک انسان ہے. اور مدت حاضرین یہ حدیث سنیے, ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ آپ میرے لیے نصیحت کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پڑھو. قرآن پڑھے سے کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ تمہیں زمین میں نور دے گا. آج ہمارے چہروں پہ کوئی نور نہیں ہے, کیوں؟ رونق بھی نہیں ہے. اگر ہمارے چہروں میں رونق نہیں ہے, رونق ہے تو بھی کس کی پاؤڈر کی ہے, اگر رونق ہے تو بھی فیرن لولی کی ہے, بس اس کے علاوہ نہیں. اللہ کی اطاعت کر کے جو نور چہروں پر آتا ہے نا, وہ نور ہمارے چہروں سے غائب ہے. اگر ہم قرآن کی تلاوت کرتے اس کا اثر ہمارے چہرے میں اچھی طرح نظر آتا. بعض صحابہ جو ہے سلف صالحین تھے, بڑے خوبصورت لگتے تھے. لوگوں نے پوچھا آپ بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں, تو کیا بولتے معلوم ہیں؟ ہماری خوبصورتی کا جو راز ہے وہ یہ کہ ہم رات میں کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں, تہجد پڑھتے ہیں. تہجد کا اہتمام کرنے والوں کے چہروں پر بڑا نور ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح اشارے فرمائے ہیں. تو آپ نے جو ہے اعلی حضرت جو ہے ان سے کہا کہ تم قرآن پڑھو, اللہ تمہیں نور دے گا. اور اتنا ہی نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا ذکر دنیا میں جو ہے اللہ تعالیٰ تمہارا ذکر آسمانوں میں کرے گا. ایک حدیث سناتے ہیں, دیکھے جب جو بھی بندہ یہ حدیث سنے گا درس قرآن کی محفل سے اٹھ کر ہرگز نہیں جائے گا.
یہ حدیث اگر سن لیے نا درس حدیث درس قرآن کی محفل سے اٹھ کر کوئی بھی نہیں جائے گا. وہ کیا حدیث ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی لوگ اللہ کی مسجد میں, کسی شادی محل میں نہیں کہیں اور نہیں, اللہ کی مسجدوں میں قرآن پڑھتے بیٹھے ہیں تو کیا کیا ان کو ملتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر سکینت نازل کرتا ہے. سکون اور سکینت میں علماء نے فرق بتایا ہے. سکون کا مطلب ایسا سکون جس سے بے قراری ہوتی ہے, لیکن سکینت کا مطلب ایسا سکون جس کے اندر ذرہ برابر بھی بے قراری نہ ہو. آج دیکھیے کرونا وائرس کی وجہ سے دنیا کتنی پریشان ہے. یاد رکھیے اسلام کے علاوہ کہیں بھی اس کا علاج نہیں ہے. جب تک دنیا اسلام کی طرف نہیں لوٹتی, قرآن کی طرف نہیں لوٹتی, شریعت کے بتائے ہوئے احکام کی طرف نہیں لوٹتی, دنیا سے ہر طرح کی بیماریوں کا خاتم کرنا دنیا سے ہو ہی نہیں سکتا. تو علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ابن القیم کہتے, سنو, جب علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ زندگی میں پریشان ہوتے, کئی موقع آئے علامہ ابن تیمیہ کو بڑے پریشان ہوتے, جسے بولتے کیسا کیسا کیا ہوتا, تو کیا کرتے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ؟ فرماتے جب میرے استاد پریشان ہوتے قرآن میں سکینت کا لفظ کہاں کہاں ہے کہ وہ آیتیں اٹھا اٹھا کو پڑھتے. اللہ اکبر. بولتے علامہ ابن تیمیہ جب میں نے قرآن میں سکینت کا لفظ قرآن میں جہاں جہاں آیا تو میں نے پڑھا تو اللہ نے مجھے سکون دیا. لہذا آپ بھی حفاظ سے پوچھو وہ آیتیں کہاں کہاں, ہم بتا نہیں سکتے. سکینت کا لفظ قرآن میں جہاں جہاں ہیں وہ آیتیں پڑھو, انشاءاللہ اللہ تعالی ہر ٹینشن سے جو ہے ہماری حفاظت فرمائے گا, اللہ ہماری زندگیوں میں برکت دے گا, اور اللہ تعالی ایسی جو ہے سکون دے گا جو سکون دنیا کی کسی دوا میں نہیں آئے گا. مدز حاضرین, سکینت اترتی ہے, رحمت ڈھانپ لیتی ہے, اور اسی فرمایا فرشتے اس کو گھیر لیتے ہیں. ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے خطا کار بندے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن پڑھنے کی وجہ سے ہماری حفاظت کے لیے فرشتوں کو بھیجتا ہے. اس سے بڑی اعزاز کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ہم جیسے خطا کار بندوں کو آسمان میں رہنے والی نورانی مخلوق گھیر لے. اتنا ہی نہیں, یہاں تک نہیں ہوا. دیکھیے یہ جو آخری جو اعزاز ہم ذکر کر رہے ہیں بہت بڑا ہے. زمین میں بیٹھ کے قرآن پڑھو, وہ قرآن پڑھانے والا اور اس کے سامنے بیٹھنے والے سارے لوگوں کا ذکر اللہ تعالیٰ عرش میں اپنے بندوں اپنے فرشتوں کے پاس کرتا ہے. اللہ کیسے, کوئی فلم ایکٹر آ گیا تو اس کے گلے میں ہاتھ ڈال لگ جائے, آٹوگراف لیتے لوگ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہم جیسے خطا کاروں کا سیاہ کاروں کا ذکر ہو تو اس بندے کے لیے اس سے بڑے کوئی عزت کی بات ہو سکتی ہے؟ آسمان میں اللہ فرشتوں کے پاس اپنا ذکر کرے, اس سے بڑی تو کوئی عزت نہیں قرآن کی برکت سے حاصل ہو سکتی ہے چیز یہ. اچھا آسمان میں ذکر ہوتا اس کی کیا دلیل ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں. حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ بڑے جلیل قدر صحابی, ایسا قرآن پڑھتے اللہ کے نبی تو بولتے پیور قرآن اگر پڑھے تو انچ ایسا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ سے کہا, اے ابی قرآن پڑھو, پڑھ کر سناؤ. ابی نے کہا یا رسول اللہ قرآن تو آپ پر اترتا ہے, میں کیوں پڑھوں؟ سوال صحیح تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے تمہارا نام لیا ہے, اللہ نے تمہارا نام لیا ہے. ابی ابن کعب کو ذرا شک آیا, ابی ابن کعب نے پوچھا اللہ سمانی لک, کہ اللہ نے میرا نام تمہارا لیا, کہاں لیا؟ اوپر لیا, ہاں میرا نام لیا. اور فرمایا ہاں تمہارا نام لیا. حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ خوشی سے رونے لگے, خوشی سے آنکھوں میں آنسو آ گئے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے ابی کا نام ذکر کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اس کے بعد ابی ابن کعب پڑھنا شروع کیے, لم یکن الذین کفروا, ایسے ہی. مدز حاضرین, قرآن پڑھنے والے دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے پسند ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا اللہ والے لوگ کون ہیں بتاؤ یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا قرآن والے. دیکھیے قیامت کے دن یہ زکوٰۃ بھی دوسری چیزیں بھی کام آئیں گی, لیکن قرآن بہت کام آئے گا. آپ نے فرمایا اقرا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه, آپ نے فرمایا قرآن پڑھو, یہ قرآن تمہارے لیے سفارش کرے گا. سورہ بقرہ سورہ آل عمران کے بارے میں فرمایا کہ یہ سورتیں اللہ سے بحث کریں گے, رب یہ انہیں پڑھا مجھے, اسے بخش, اسے پڑھا, اسے بخش. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے بارے میں آپ نے فرمایا لڑیں گی اللہ سے. سورہ ملک کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ جو آدمی فرائض اور واجبات کی پابندی کر کے سورہ ملک پڑھ کے سویا اللہ تعالیٰ سے اتنا بحث کرے کہ سورہ ملک, اللہ تعالیٰ سورہ ملک پڑھنے کی وجہ سے بندے کو عذاب قبر سے مکمل طور بچائے گا.
کتنی اہم چیزیں مدد حاضرین. ان سب سے بڑھ کر حافظ کی عزت دنیا میں کیسے ہوتی ہے؟ حافظ کی عزت تو ہم دنیا میں ایک دن کرتے ہیں جب اسے آخری دن میں پیسے دیتے ہیں یا شال اڑاتے ہیں. یہ تو دنیا کا اعزاز ہوا نا. آخرت میں جیسے سزا خطرناک ہے ویسا انعام بھی بڑا ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حافظ قرآن اس کے مطابق عمل کرنے والا, پڑھنے والا پڑھانے والا, پڑھنے والا صرف نہیں پڑھانے والا, اس کے مطابق عمل کرنے والا, اس سے کہا جائے گا چڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ, چڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ, جہاں تم جا کر رکو گے سمجھو جنت میں تمہاری وہی منزل ہے. اور دیکھیے حفاظ جو اپنے بچوں کو بناتے ہیں نا, ان کے لیے کتنی بڑی بات ہے. آج ہمارے اپنے بچوں کو 1.5 لاکھ 2.5 لاکھ کی بڑی بڑی فیسیں دے کر انٹرنیشنل عیسائی اسکولوں میں پڑھاتے ہیں. حفظ قرآن ہمارے پاس ایک معمولی سے جو ہے کیا ہے, وہ ٹماٹر کی قیمت بن کے رہ گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا دیکھ سنیے, جو بچوں اپنے جو ماں باپ اپنے بچوں کو حفظ قرآن بنائے نا, ان ماں باپ کا قیامت کے دن کتنا بڑا جو ہے عزت ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حافظ قرآن بنانے والے ماں باپ کو قیامت کے دن لایا جائے گا, اللہ اکبر لایا جائے گا, ان کے سر پر تاج رکھا جائے گا. کہا تاج ایسے ہوگا دنیا اور اس کی ساری نعمتوں سے بلکہ چمکتے سورج سے بھی زیادہ روشن ہوگا. اللہ کتنی بڑے اعزاز کی بات. جو اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائے ان کے لیے دنیا خود جنت ہے. کہا ان کے سر پر تاج رکھا لائے گا اور سنجیدگی کا تاج لا کر رکھا جائے گا, ساری دنیا کی نعمتیں اور اس کے جو ہے پورے سورج سے بھی چمکتا ہوگا. والدین پوچھیں گے کئی کو ہم نہ اتنی عزت ہو رہی سوئے, اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے اتنا ہی جملہ کہلوائے گا, بِأَخْذِ وَلَدِكُمُ الْقُرْآنَ, تمہارا بچہ حافظ قرآن ہے. اتنا ہی بس. تو حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے دنیا اور آخرت کی ساری نعمتیں آپ کو مل پائیں گی. معزز حاضرین دیکھیے, صحابہ کرام قرآن کی تلاوت بڑے اچھے انداز سے کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام ایک مثال دیتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص کی روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کی بیوی شکایت لے کر گئی. انشاءاللہ آدھے گھنٹے میں ہمارے موضوع کو سمیٹیں گے. وہ جو ہے صحابی تھے, بیوی شکایت لے گئی نبی کے پاس. کیا بولے تو یہ ہمارے شوہر ہیں نا, ہمارے خیالج کرتے نہیں, ہماری ضرورت بھی پوری نہیں کرتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو بلایا, پوچھا صحابی کیا کرتے تمہیں قرآن کیسا پڑھتے؟ بولے یا رسول اللہ میں کیا کرتا ہوں, میں ہر رات پہ قرآن پڑھتا ہوں. اللہ اکبر, ایک رات میں قرآن؟ اچھا آپ نے کہا ٹھیک ہے ایسا کرو ایک مہینے میں پڑھو قرآن. ایک دن ایک پارا, ایک مہینے میں ایک دن آتے 20 نے 30, ایک مہینے میں پورا قرآن پڑھو. وہ بولتے صحابی یا رسول اللہ قرآن پڑھنے سے اتنی محبت مجھے, میں تو کیا اس سے بڑھ کر طاقت رکھتا ہوں میں. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے 40 7 دن میں پڑھو. اس کے بعد میں فرمایا 3 دن میں پڑھو. لیکن یہ کیا کرتے تھے قرآن پڑھنے کی, ان کے اندر اتنی محبت, ایک ایک رات میں قرآن پڑھ لیتے تھے پورا. تو جب بوڑھے ہو گئے آنکھوں پر اثر پڑا, اس وقت کیا کہنے لگے, لیتنی قبلت رخصت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کاش میں نبی کی بات مان لیتا تو میری آنکھیں اچھی ہوتی. گھور گھور کے پڑھنے کی وجہ سے میری آنکھیں چلے گئیں, بوڑھے ہو گئے. علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, آدمی اپنی طاقت کے حساب سے قرآن کی تلاوت کرے. کبھی 7 دن کم از میں پورا قرآن پڑھ لینا. کیسے وہ پڑھنا چاہیے, علماء نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے, فمی بشوقن, پہلے دن سورہ فاتحہ سے مائدہ تک. ایسا ہوتے 7 منزلیں ہیں نا پورے قرآن میں. آپ یاد رکھو قرآن 7 دنوں میں پڑھنے کی کوشش کرو. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام نے 7 منزلیں بنائی, ہر 7 دن میں وہ پورا قرآن ختم کرتے تھے. ہفتے کو شروع کرے تو جمعہ قرآن ختم ہو جانا. ہمیں رمضان میں بھی قرآن نہیں پڑھتے, ہماری بدقسمتی. کتنے لوگوں کو قرآن پڑھنا نہیں آتا, دادا نانا کی عمر کو پہنچ کر بھی قرآن پڑھنا نہیں آتا. اب بتاؤ زندگی میں برکت آئے گی؟ مدینہ میں ایک جگہ بیٹھے ہیں, ایک بڈھا آیا, ہمیں عجم انہیں عرب, آ کر بولتا یا شیخ اقرأنی القرآن, مجھے قرآن پڑھاؤ. یاد رکھیے علم حاصل کرنے قرآن سیکھنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہے. امام احمد بولتے ماں کی گود سے قبر کی گود تک میں علم حاصل کروں گا.
لہذا قرآن پڑھنے کے لیے کوئی یہ نہیں ہے, آپ قرآن پڑھو. اور آج کل قرآن پڑھنا اللہ نے اتنا آسان کر دیا ہے, پلے اسٹور میں جاؤ قرآن ڈاؤن لوڈ کرو, آسان ہے پڑھنا. اور علماء بھی بہت ہیں, حفاظ بھی بہت, مدرسے بھی بہت ہیں. جیسے برائی آج آسان ہے, قرآن پڑھنا بھی ویسے آسان ہے. لہذا قرآن پر توجہ دو. مدوز حاضرین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بڑے اچھے انداز سے پڑھتے تھے. دیکھیے, آپ نے ہجرت سے پہلے مصعب بن عمر قرآن پڑھانے کے لیے مدینہ بھیجا تھا, اور آپ فرمایا کرتے تھے چار صحابہ سے قرآن لو. کتنے؟ چار. کون کا نام سنیے؟ ابن مسعود, ابی ابن کعب, سالم مولا حذیفہ, معاذ ابن جبل. یہ چار صحابہ, ان سے بولے قرآن پڑھو. اور آپ نے ابن مسعود کے بارے میں ایسا فرمایا تھا, اگر تم ایسا قرآن چاہتے ہو جیسے ترو تازہ اترا ہے, اگر ویسا پڑھنا چاہتے ہو تو ابن مسعود کی خیرت پڑھو. ویسے وہ پڑھتے تھے. مدوز حاضرین, آج قرآن ہمارے زندگی میں برکت نہیں ہے. واٹس ایپ کے میسیج صبح سے شام تک ہزار آتے, پورے دیکھتے ہیں, ہر گروپ میں جا کے یہ کرتے ہیں, لیکن قرآن پڑھنے کے لیے وقت نہیں. یہ دیکھ. اور اسی طریقے سے صبح میں اٹھتے لوگ کیا کرتے, پہلے پیپر لاسٹ سین دیکھے تو برابر کرکٹ نماز کے جمعہ جو فجر کی جماعت رہتا نا برابر اس میں بتاتا, لیکن نماز کو نہیں آتا. قرآن سے ایسی غفلت. یاد رکھیے, قرآن تو ایسا تھا ہمارے ماضی میں, قرآن مہر بھی بنتا تھا. اللہ, قرآن مہر. ایک عورت نبی کے پاس آئی, بولی شادی کر لو میرے سے یا رسول اللہ, آپ نے فرمایا مجھے پسند نہیں ہے. وہ کہنے لگی تمہارے صحابہ کون تمہیں تو شادی کرا دو. آپ نے ایک صحابی کو بلایا, تمہارے پاس کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں یا رسول اللہ, جو جسم پہ کپڑے ہو تچ, کچھ نہیں ہے. آپ نے فرمایا تم کو قرآن کی صورتیں یاد ہیں؟ تو آپ نے فرمایا زوجتک بما معک من القرآن, تمہارے پاس جو قرآن ہے نا وہ تمہیں اپنی بیوی کو سکھا دلنا سے. آج مدارس میں پڑھنے والے عالمہ کا ذہن بھی ایسا نہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابیہ کا تھا. افسوس ہے. مدوز حاضرین, پہلی بات ہوئی قرآن پڑھنا چاہیے, قرآن پڑھیں گے برکت آئے گی. اور یاد رکھیے, وقت میں برکت. 24 گھنٹے, آج عشاء سے لے کر صبح عشاء تک, آپ یہ چاہتے ہیں کہ زندگی میں برکت آنا. علماء بولتے ہیں نماز کی پابند ہے قرآن کی تلاوت کرنا, ایک صفحہ پڑھو. آپ برابر ہر دن کے 24 گھنٹے کے ٹائم ٹیبل میں قرآن پڑھنا, کچھ بھی ہو جائے, آدمی مر جائے, بیمار ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے, قرآن پڑھنا ہی پڑھنا ہے ایسے. دوسری بات ہے, قرآن کو غور سے سننا چاہیے, قرآن کو غور سے سننا. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آراف میں کہا قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو. یہ آیت کب اتری؟ اللہ کے نبی کعبۃ اللہ کے پاس کھڑے ہو کر قرآن پڑھتے تھے. کافرہ کیا کرتے؟ سیٹیاں بجاتے تھے, تالی بجاتے تھے, ننگے طواف کرتے تھے, نبی کو کتنا ڈسٹرب کرے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے کفار مکہ, تمہاری عقلیں کہاں ماری گئیں؟ یہ نبی بابرکت ذات بابرکت کلام پڑھ رہا ہے, تمہیں سیٹیاں بجا رہی ہیں, تالیاں بجا رہی ہیں, ننگے ناچ رہے ہیں. آج یہی ہو رہا ہے. قرآن سے اتنا دور ہے آج کا نوجوان. اگر کسی ہمیشہ گانے سننے والے کے سامنے قرآن ڈالو, یہ جملہ دیکھیے, اگر کسی ہمیشہ جو ہے گانے سننے کے والے کے سامنے قرآن ڈالو, اے بند کرو یہ قرآن, اللہ اکبر, کتنی بڑی بات. قرآن اس کے دل پر بھاری ہو جا رہا ہے. جیسے کفار مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھتے تھے کانوں میں انگلیاں رکھ لیتے نا, ویسے آج کا نوجوان اپنے کانوں میں ہیڈ فون رکھ کے گانے سن رہے, قرآن سے اسے محبت کی ضرورت نہیں. بھلا بتاؤ, شادی ہو تو زندگی میں برکت کہاں سے آئے گی؟ قرآن کو غور سے سننا چاہیے. قرآن کو غور سے سننے کا مطلب کیا ہے؟ سنو, کیا مطلب ہے؟ قرآن چل رہا ہے باتیں کر رہے ہیں؟ نہیں. قرآن کو غور سے سننے کا مطلب یہ ہے, سب سے پہلے تو اس ذات کی عظمت کو اپنے دل میں بساؤ جس نے قرآن کو اتارا ہے. اس ذات کی عظمت کو اپنے دل میں بساؤ جس نے قرآن کو اتارا ہے. دوسرا, اس ذات کو بھی ذرا اپنے ذہن میں رکھو جس ذات پر اترا ہے قرآن, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس ماہ کی عظمت کو سمجھو جو رمضان میں اترا تھا, تین تین عظمتیں. اور اس کے بعد قرآن کو غور سے سنو. غور سے سننے کا مطلب یہ ہے جسمانی طور پر, ذہنی طور پر پورے اس کی طرف توجہ چاہیے, کہیں بھی ہمارا خیال بھٹکنا نہیں. اسے بولتے قرآن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں پتھر کھا کر واپس آ رہے تھے. یہ واقعہ طائف سے پتھر کھا کر واپس آ رہے تھے, خون میں, جوتے میں خون جم گیا. جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی طرف آگے بڑھ رہے تھے, زید ابن حارثہ نے کہا یا رسول اللہ مکے سے آپ نکل گئے نا, کیسے جاتے آپ؟ تو اس وقت نبی نے کیا فرمایا, اللہ تبارک و تعالی میرے لیے راستے پیدا کرے گا, اس دین کو غالب کر کے رہے گا. کیسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمت دی. آج سی اے یہ این پی آر یہ سب دیکھ کر ہمارے دلوں کی دھڑکن تیز ہوتے, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس ذات نے ہم کو پیدا کیا وہ ہماری موت کا بھی وہی مالک ہے.
بال برابر بھی کوئی بھی طاقت کوئی بھی ہمارا برابر نہیں کر سکتا. یہ کب ہوگا؟ جب ہمارا عقیدہ توحید بھی پرفیکٹ, اللہ پہ توکل بھی اتنا ہی ہونا چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے باغ میں داخل ہوئے, وہاں سورہ رحمان پڑھنے لگے, جنات بھی آ گئے. ہاں جنات آئے تو فلما حضروه, اللہ کے نبی کی نبوت انسانوں کے ساتھ جنت کے لیے بھی تھی نا. جنات جیسے ہی آئے بولے قالوا انصتوا, خاموش خاموش سائلنٹ سائلنٹ ہو جاؤ. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ رحمان پڑھنے لگے, جواب بھی دینے لگے. وہ جب قرآن سن کر اپنی قوم کے پاس جاتے تو کیا بولتے ہیں دیکھو, انہ استمع نفر من الجن قالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. اے جنوں کی جماعت, ہم نے محمد کے پیچھے قرآن سنا ہے, غور سے اس قرآن نے ہمارے دلوں کی دنیا بدل لی ہے. اگر تم بھی ایمان لاؤ تو جہنم سے بچ جاؤ گے. اگر تم جہنم میں جانا چاہتے ہو تو محمد کو بھی چھوڑ دو, قرآن کو بھی چھوڑ دو. ایسے ہی جنات نے مکمل طور پر قرآن غور سے سنا. مدوس حاضرین, قرآن غور سے سننا چاہیے. دیکھیے قرآن غور سے سنیں گے نا, یاد رکھیں آپ کون سی آیت مجھے رلائے گی, کون سی آیت آپ کو رلائے گی نہیں بول سکتے. آپ رونے کی نیت سے آ کر مت کھڑو, بس اللہ تعالیٰ کی طرف پوری طرف توجہ. النار الجنہ, یہ تلفظ آتے نا ایک دو دو بار پڑھو, دیکھو دل کیسے نرم ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قرآن غور سے سنتے تھے, حالانکہ قرآن آپ پر اتران, لیکن قرآن بڑے غور سے سنتے تھے. آپ فرماتے مدینے میں ابو موسیٰ اشعری کے خاندان کے لوگوں کے وہ گھر مجھے معلوم ہے جہاں اچھی آواز آتی ہے قرآن کی. داؤد علیہ السلام کی طرح پڑھتے قرآن ابو موسیٰ اشعری کے خاندان والوں میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی عبادت کیا کرتے معلوم, مدینہ کی گلیوں میں گھر کے پیچھے کھڑے ہو کر قرآن سنتے تھے. آج ہمارے اپنے گھروں کی اگر آپ نشانی چاہتے ہیں تو کیا گانے قوالی, یہ ہمارے مسلمان گھروں کی پہچان ہے. کیا ہمارے گھروں میں قرآن سننے سنانے کا ماحول ہے؟ ہم اپنے آپ کو مسلمان بول سکتے ہیں؟ ذرا سوچنے کی ضرورت ہے. یہاں سوچیے آپ بیچ بیچ میں 10-10 سیکنڈ ذرا سوچ کر دیکھو ہمارے گھروں کا ماحول کیسے ہے. سال بھر قرآن اٹھاتے ہی نہیں ہیں. شادی میں رٹ قرآن دیا لو عورت کو, لڑکی کو بڑا حق ادا کر دیا تم نے. ارے لڑکی کو قرآن پڑھاؤ. اور جو عورتیں رشتہ دیکھنے جاتی ہیں نا, وہ جا کے کیا کیا پوچھتی ہیں, سفید بال دیکھتے, اس کے بعد چلا کو دیکھتے, وہ نہیں سوال کرنا. خبر میں ہونے والے سوالات کرو وہاں, مر ربو کا, تمہارا رب کون, وہ کون, قرآن کیا. قرآن پڑھا کو دیکھو نا عورت کو, جب قرآن پڑھے گی تو تمہارے بیٹے کو اور اس کے بطن سے جو اولاد ہوگی وہ بھی قرآن پڑھنے سیکھے گی نا. نئی قرآن پڑھنے والے لڑکے سے شادی کر کے لایا تو تمہارے گھر کا جنازہ نکلے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن سنتے تھے. ایک دن ابو موسیٰ اشعری کے پیچھے قرآن سنے, دوسرے دن ابو موسیٰ اشعری نبی کے پاس آئے تو آپ نے کیا فرمایا, اے ابو موسیٰ رات میں میں نے تمہارے تلاوت بڑی بہترین تلاوت سنی, جب میں نے تمہاری تلاوت سنی تو ایسے لگ رہا تھا گویا تم داؤد علیہ السلام کی طرح پڑھ رہے ہو. ابو موسیٰ اشعری نے کہا, یا رسول اللہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ آپ قرآن سنتے ہیں تو میں اور اچھا پڑھتا, اللہ میں اور اچھا پڑھتا. لہذا قرآن سننا, اللہ کے نبی کن کن لوگوں سے قرآن سنے, ابن مسعود سے قرآن سنے اور کہتے تھے انی اريد ان اسمعه من غيره, میں دوسروں سے قرآن سننا چاہتا ہوں. مدوس حاضرین, ہم آپ کے سامنے ایک بات یہ کہنا چاہتے ہیں, یاد رکھیے نوجوانوں سے خصوصا لڑکے سے لڑکیوں سے, جس دل میں میوزک کی محبت رہے گی قرآن کی محبت اس کے دل میں ہرگز جمع نہیں ہو سکتی, یہ پکی بات ہے. ہمارے موبائل میں جمع ہو سکتی ہو, گانے بھی رکھ لو, نظمہ بھی رکھ لو, قرآن بھی رکھ لو, میوزک میں جمع ہو سکتی. کون سی چیزیں؟ میوزک اور قرآن, لیکن دل میں کبھی نہیں جمع ہو سکتی. جب تک میوزک کی جو خباثت ہے وہ نہیں نکلے گی, قرآن جیسا پاکیزہ کلام اس کے دل میں کبھی داخل نہیں ہو سکتا. لہٰذا میوزک کو نکالو اپنے ذہن سے, اپنے دل سے, اپنے خون سے, اپنی رگوں سے, اپنے گھروں سے, سب. اب اچھے اچھے لوگ بھی ہیں, داڑھی ہے, سب ہے, جب فون آتا تو میوزک بجتی ہے, کیا کوئی چیز نہیں ملی کیا؟ یہ سب کیا ہے میوزک؟ یہ میوزک اسی خطرناک چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میری امت کے قریب میں زیادہ ہو جائے گا میوزک, اور آپ نے فرمایا شراب بھی زیادہ پئیں گے, لوگ ناچیں گے بھی, اور میری امت کے لوگوں کو جو لوگ میوزک کو پسند کریں گے نا اور ریشم کے کپڑے پہن لیں گے نا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو یا تو خنزیر سور بنا دے گا یا بندر کی صورت بنا دے گا. ایسی جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید بھی سنائی. لہٰذا ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنے موبائل میں اگر گانے ہوں تو ڈائریکٹ کرو انشاءاللہ,
نکال دو اسے, قرآن رکھو. قرآن ایک جی بھی نہیں آتا, اپنے موبائل میں قرآن رکھو, گھر میں رکھو, پڑھو, سب کرو. اور نوجوانوں کے سدھرنے کے لیے سب سے بڑا قرآن ہی ہے, ورنہ اس سے بڑھ کر ہدایت کی کوئی کتاب نہیں. یاد رکھو مدس حاضرین, اس طریقے سے قرآن سے برکت حاصل کرنے کا تیسرا بڑا طریقہ ہے کہ اس پر عمل بھی کیا جائے. ہم نے قرآن کو پڑھا لیکن اس پہ عمل کیا؟ حضرت عروہ رحمہ اللہ یا عائشہ کے بھانجے پوچھتے ہیں, خالہ جان اللہ کے نبی کیا کیریکٹر کیسے تھے بتاؤ. پوچھا عائشہ نے, کہا بھانجے کبھی قرآن پڑھے گا تمہیں؟ اللہ تعالیٰ جو بولا قرآن میں نبی عمل کر لے, جو نکو کرو بولے وہ بھی نبی کر ڈالے. اگر نبی کے کیریکٹر دیکھنا چاہتے تو قرآن کے صفحات کو کھولو, اس میں ملے گا تمہیں اخلاق. تو لہذا عمل کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ بولا غیبت نہیں کرنا, کتنی غیبت ہوتی ہے. اللہ بولا زنا نہیں کرنا, زنا ہوتا ہے. اللہ بولا آنکھوں کو نیچے رکھو, ہو رہا ہے. شرمگاہ کی حفاظت کرو, بولا ہو رہا, کہا بھی نہیں ہو رہا ہے. ہمیں قرآن کہیں پڑھ رہے ہیں, جیسے گیتا پڑھ رہا ہے, انجیل پڑھ رہا ہے, نیو ٹیسٹمنٹ پڑھ رہا ہے, ویسا پڑھ کے ہم بند کر ڈال رہے ہیں, بس کچھ نہیں. اسی لیے ماہ القدر روئے طاقوں میں سجایا جاتا ہوں, اٹھا اٹھا جاتا ہوں. قسم کھاتے ہمارے لوگ, قسم قسم. قرآن کی قسم کھانے کا طریقہ یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں. دیکھو قرآن کی قسم اٹھا کر نہیں کھاتے, زبان سے بولنا. قرآن کی قسم زبان سے بولنا, اٹھا کر نہیں کھاتے. ایسا قرآن کو اٹھا کر چینا جائز نہیں ہے, بولنا زبان سے. جسے بولتے رب کعبہ کی قسم, ویسے قرآن کی قسم زبان سے بولنا سب جائز ہے. یہ قرآن کو ہاتھ میں لے کر چھونا صحیح نہیں ہے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو 10 آیتیں سکھاتے, وہ 10 آیتیں پڑھ لیتے. صحابہ بولتے جب تک 10 آیتوں پر عمل نہ ہوتا آگے بڑھ, آگے نہ بڑھ جاتے. آج ہمارے پاس ایک دو مثالیں دیتی ہیں. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیہ کیسے عمل کرتے تھے. یہاں خواتین بھی ہیں, مثال انہیں سے متعلق ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بڑی پردے کی پابند. کیسے پردے کی پابند؟ عائشہ کے کمرے میں نہ ابو بکر بھی دفن ہے, حضرت اللہ کے نبی بھی دفن ہے, اور ان کے بازو حضرت عمر کے لیے انہوں نے جگہ اپنے لیے رکھی تھی. کس نے؟ عائشہ نے. لیکن جب عمر نے کہا تو ایثار سے کام لیتے, وہ جگہ کس کو دے دی؟ عمر کو دے دی. جب عمر وہاں دفن نہیں تھے, چہرہ کھلا رکھے جاتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ دفن ہونے والے کون ہیں؟ ایک تو باپ ہے, دوسرا شوہر ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے ہی عمر رضی اللہ عنہ کو دفن کر دیا گیا, چہرہ ڈھانپ کے جاتی تھی, حالانکہ خبر میں ہے. لوگوں نے پوچھا عائشہ کیا یہ کیا بولتی معلوم؟ جیسے عمر زندگی میں میرے لیے اجنبی ہے, مرنے کے بعد بھی میرے لیے اجنبی ہے. یہ عائشہ کی حیا. کبھی بھی باہر نہیں نکلتی, حج عمرے کو جاتی تو بھی آخر میں جا کے جلدی طواف کر کے آ جاتی, کبھی باہر نہیں نکلی. لیکن زندگی میں ایک مرتبہ ان کو باہر نکلنے کا توفیق ہوا, وہ ہے جنگ جمل. آپ کو معلوم ہے نا, ایک جنگ حضرت علی کے ساتھ جنگ ہو گئی. جنگ سے واپس آئی, یہ آیت پر پہنچتی, وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبر الجاہلیۃ الاولى. یعنی اللہ تعالیٰ نبیوں سے کہتا ہے, نبی کی بیویوں سے کہتا ہے, اے نبی کی بیویوں اپنے گھروں میں ٹھہری رہو. عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, جب اس جگہ پہنچتی تو ایسا روتی ہچکی آ جاتی. لوگ پوچھتے ام عبداللہ روتی کیوں؟ تو کیا بولتی معلوم ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نبی کی بیویوں سے کہا تھا گھروں میں رہو, ایک مرتبہ زندگی میں اس آیت کی نافرمانی ہو گئی, جب بھی میں یاد کرتی ہوں تو مجھے رونا آ جاتا ہے. اللہ اکبر. ہماری کتنی خواتین ہیں بے پردہ گھومتی ہیں, تو کیا کبھی اس آیت پر کبھی ان کو رونا آیا؟ سوچنے کی بات ہے. قرآن عمل کرنے کے لیے اس پہ عمل کرو. اچھا اور ایک بات بھی ہے, قرآن پر عمل کیسے کرتے تھے ہمارے سلف صالحین؟ سورہ نور میں دوسروں کے گھر کو جا کر دستک دینے کا طریقہ بتایا گیا. کتنے مرتبہ مارنا دروازہ؟ 3. اب ہمارے پاس ایسا نہیں ہے, دروازہ مارتے کون بھی نہیں ہے تو اندر ہی کی نہیں گی لوگ, انسان رہتے گی کون رہتے گی بولتے ہیں ایسا, نہیں تو مسکالیں شروع ہو جاتے ہیں. بعد ایسا مارتے چوروں کی طرح دروازے ایسے ایسے مارتے ہیں, نہیں ہونا چاہیے. ایک سلف صالحین میں سے تھے, 3 مرتبہ دروازہ ہمارے کون بھی نہیں آئے, خوش ہو کے گھر کو آ گئے. اگر کیا بولے, اللہ تعالیٰ بولا 3 مرتبہ اجازت لو, اجازت نہ ملنے پر واپس آ جاؤ. بولا الحمد للہ اس آیت پہ عمل ہو گیا. اللہ کیسے ہمارے سلف صالحین, قرآن پہ عمل کرو. جب تک عمل نہیں کرو گے یہ ذلت کبھی عزت میں بدلنے والی نہیں ہے. وہ علامہ اقبال کا مشہور شعر معلوم, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریخ کے خوراں ہو کر. آج قرآن عمل عمل. اور اس طریقے سے مدد حاضرین, قرآن کی جو ہے کتاب اور ایک بھی ہے, وہ کیا ہے؟ قرآن سے شفا حاصل کرنا چاہیے. قرآن سے شفا کیسے حاصل کرنا, اس بارے میں بھی امت میں بڑی بے اعتدالیاں ہیں. اللہ نے کہا سورہ یونس میں, یا
ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور. اللہ نے کہا یہ کتاب شفا ہے. وہاں کہا وننزل من القرآن ما هو شفاء قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء. تین جگہ شفا کا لفظ آیا. اچھا قرآن شفا کیسے ہے؟ ہماری روحانی بیماریوں کے لیے شفا ہے اور ساتھ میں جسمانی بیماریوں کے لیے بھی شفا ہے. اچھا روحانی بیماریاں کیا؟ یہ شک، یہ نفاق، یہ کفر، اسے بولتے ہیں روحانی بیماریاں. ان تمام کا علاج کرتا ہے قرآن. اور ساتھ میں کیا کرتا ہے یہ قرآن؟ ہمارے جسمانی بیماریوں کا علاج بھی کرتا ہے. لیکن قرآن جسمانی بیماریوں کا علاج کرتا ہے، اس نقطے کو امت نے غلط سمجھا. کیسے؟ لوگوں نے کتابیں لکھیں، یہ آیت پڑھے تو وہ ہو جاتا. اب ہمارے پاس واٹس اپ ہے، سوشل میڈیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہزار مرتبہ پڑھے تو وہ کافر مر جاتا، اللہ ہمیں بیماری سے اچھا کرالتا. یاد رکھیں اللہ کے نبی نے لا الہ الا انت کتنے مرتبہ کہیں نہیں بتائے. امت کا کوئی بھی آدمی اگر اتنے مرتبہ پڑھو بول کے بولا تو انہیں گویا نبی کے بات سے جنگ کر رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے. اور بولتے رشتہ نہیں آیا تو ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب، پڑھے تو رشتہ آ جاتا ہے. ابھی کیا کیا مثالیں ہم آپ کو دیں. ایک مثال دیتے ہیں، ڈیلیوری کا وقت ہے، اگر عورت کو فلا آیت لکھ کر اگر ران میں باندھ دیے تو نعوذ باللہ اس کی ڈیلیوری آسان ہو جاتی. کہتے ہیں استغفر اللہ. قرآن سے شفا حاصل کرنے کا غلط مطلب نہ سمجھو. اچھا قرآن سے شفا حاصل کرنے کا مطلب کیا؟ یہ تو روحانی بیماریاں دور کرتا، جسمانی بیماریاں دور کرتا. کیسے؟ سن لو، جادو کی آیتیں ہیں پڑھو، جادو دور ہوگا. اور اسی طریقے سے جنات کو بھگاتا، شیطانوں کو بھگاتا. قرآن کی ہر آیت شفا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے کہیں نہیں بتایا کہ کینسر کا علاج سورہ رعد میں ہے، ڈینگو کا علاج وہاں ہے، اور جو ہے کرونا وائرس کا علاج وہاں ہے. کہیں بتائے؟ جب اللہ کے نبی نہیں بتائے، امت کا کوئی بھی عالم یہ نہیں بتا سکتا کہ یہ پڑھے تو ایسا ہوتا. ہر آیت شفا ہے، اور سب سے بڑی شفا سورہ فاتحہ میں ہے. اللہ، سورہ فاتحہ پورے قرآن کا خلاصہ ہے نا. ابن تیمیہ کی مثال دے کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں مکے میں تھا، میں اتنی بڑی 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 بیماریاں آئیں، میں تو سمجھ لے گا شاید مر جاؤں گا. میں لکھیں وہ ادا ادوا میں، اتنی بڑی بیماریاں آئیں میں تو سمجھ جا مر جاؤں گا میں، لیکن میرے پاس دو ہی چیزیں تھیں، تین چیزیں تھیں. ایک تو تھا یقین اللہ کی ذات پہ، دوسری دو چیزیں کیا سن لیجیے، ایک تو ہے میرے پاس سورہ فاتحہ، دوسرا ہے زمزم. بولتے 350 مرتبہ سے زائد میں زمزم میں سورہ فاتحہ پڑھ کے پھونکا، زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوا. یقین کی یہ دولت ہمارے سلف کے پاس تھی، آج وہ ہمارے پاس نہیں ہے. بولتے اتنی بڑی بڑی بیماریاں آئیں، کھڑ گئی پوری، الحمدللہ. یہ زمزم پانیوں کا سردار ہے، یہ سورہ فاتحہ قرآن کا پورا نچوڑ اور خلاصہ اس میں. اس میں ایسا دم ہے مکمل طور پر جو ہے بیماری کو ٹال کے رکھ دیتی ہے. وہ صحابہ کرام جس قبیلے کے آدمی کو کیا ہو گیا تھا، بچھو نے ڈنگ مار دیا تھا نا، انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا تھا، الحمدللہ اچھی ہو گئی. اچھا ابن القیم اتنا ہی نہیں بولتے، بلکہ بولتے ہمارے آس پاس میں رہنے والوں کو بھی بڑی بڑی بیماریاں آ گئیں، میں نے ان کو بتایا سورہ فاتحہ پڑھو، زمزم سے علاج کرو، الحمدللہ وہ بھی شفا یاب ہو گئے. لہذا کرونا وائرس آیا، ڈینگو آیا، علاج کراؤ، ایڈمٹ ہو جاؤ، ٹرپ چڑھا لو، سب کرو، لیکن روحانی علاج کرنے کبھی نہ بھولو. یہ ایسا علاج ہے، اگر آپ کو اللہ کی ذات پہ، قرآن پہ، نبی کی حدیثوں پر اگر آپ کو مکمل طور پر یقین ہے، انشاءاللہ شفا حاصل ہو کر رہے گی. مدد حاضرین، اسی طریقے سے آخری میں ایک بات یہ ہے کہ قرآن سے برکت حاصل کرنے کا سب سے آخری ذریعہ ہے جو ہم بتانا چاہتے ہیں، وہ یہ کہ قرآن کی روشنی میں زندگی گزارنا. ہمارے معاشرے میں ایک دو منٹ ہیں، ہمارے معاشرے میں خلا کا مسئلہ آتا، طلاق کا مسئلہ آتا، یا تو جائیداد کے جھگڑے آتے تو ہم کہاں جاتے ہیں؟ خلا کا مسئلہ آتا، طلاق کا مسئلہ آتا، شوہر بیوی لڑ لیتے، جائیداد کا مسئلہ آتا، کورٹوں میں جاتے ہیں. ہمارے پاس پیسہ بہت ہے، حرام کا پیسہ، جا کے وکیلوں کو کھلانے کے واسطے. ارے مسلمانوں، قرآن میں خلا کے مسائل نہیں ہیں، طلاق کے مسائل نہیں ہیں، جائیداد کو حل کرنے کے مسئلے نہیں ہیں؟ کیا امت کے پورے علماء مر گئے؟ مدارس نہیں ہیں؟ ارے قرآن کی روشنی میں فیصلے کرو. آپ کا ایمان ہے، آمنت باللہ ورسولی، اللہ پر ایمان کا کیا مطلب ہے؟ اللہ پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ جس رب نے مجھے پیدا کیا نا، اس رب نے جو دستور اتارا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کتاب میں میرے زندگی سے تعلق رکھنے والا چھوٹا بڑا ظاہری باطنی ہر مسئلہ اس میں موجود ہے. خلا کے مسائل لینا ہو تو مدارس میں جا کر علماء سے پوچھو،
اگر آپ کو طلاق کے مسائل پوچھنا ہے تو مسجد کے امام سے پوچھو, آپ کو ملے گا. اگر آپ جائیداد تقسیم کرنا چاہتے ہیں تو علماء امت میں زندہ ہیں. اور آپ نے یہ فرمایا تھا, تاریخ کا کوئی بھی دور جو ہے اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر نہیں گزرے گا. علماء بھی رہیں گے, اللہ کی مدد بھی حاصل ہوتی رہے گی. لہذا ہم اس درخواست کرتے ہیں, جو لوگ طلاق کے مسئلے کو, خلے کے مسئلے کو, جائیداد کے جھگڑوں کو لے کر جا کے کورٹ کچہری میں جاتے ہیں, گویا وہ کہنا چاہتے ہیں, رب تو نے جو قرآن اتارا میں اس روشنی میں فیصلہ نہیں کرتا. میں اللہ اکبر. اگر کوئی مومن ایسا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا. محمد ابن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو انسان اللہ کی نازل کردہ شریعت کو چھوڑ کر انسانوں کی شریعت کو افضل سمجھتا ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. ہماری اس کتاب میں صرف نماز کا ذکر نہیں ہے, روزے کا ذکر نہیں ہے, ہر چیز کا ذکر موجود ہے. آپ کیا ذکر کرنا چاہتے ہیں؟ کرونا وائرس کا علاج چاہیے, قرآن میں ہے, دو آیتوں میں ہے, وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. کرونا وائرس کئی کو آیا, بندرا کھائے, گوما کھائے, پورا کیا ملا, کچرا ملا کھائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بتایا گیا سورہ آل عراف میں. اللہ کے نبی حلال چیزیں بتانے کے لیے آئے اور خبیث چیزیں بتانے, حرام کرنے کے لیے آئے. اگر دنیا یہ پڑھ لیتی تو دنیا کو کرونا وائرس کا علاج معلوم ہو جاتا. بہرحال کچھ بات طویل ہوئی, ہم یہی اپنے درس کو روکتے ہیں. بتانا یہ چاہتے ہیں کہ قرآن اللہ کی ذات بڑی بابرکت ہے, نبی کی ذات بڑی بابرکت ہے, جس رات اور جس مہینے میں اترا وہی بابرکت ہے. اگر ہم اس قرآن کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے سات چیزیں, اس کو دوبارہ دہراتے ہیں. قرآن پڑھنا, قرآن کو غور سے سننا, قرآن کا علم حاصل کرنا, قرآن پر عمل کرنا, اور قرآن سے نصیحت حاصل کرنا, قرآن سے شفا حاصل کرنا, اور قرآن کی زندگی میں اپنے زندگی سے تعلق رکھنے, سارے مسائل کا حل ڈھونڈنا. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس بابرکت کتاب سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگی میں جو شیڈول بنتا ہے اس میں ہر دن اپنے وقت کا ایک 10 منٹ کا حصہ بھی نکال کر قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ یہ جو برکت کی سات چیزیں ہم نے ذکر کی ہیں, سب سے پہلے مجھے اور آپ لوگوں کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.